أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو، گواہی دیتے ہیں اللہ نہیں معبود مگر ایک وہ، والملائکت اور فرشتے بھی، وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطًا اور علم والے کھڑے ہیں پورے انصاف سے، بالقسط بالتوحید، علماء وہ ہیں جو توحید والے ہیں، شرک اور بدعت والے علماء نہیں، یاد رکھیں. وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا یعنی قائمینہ بالقسط اے بالتوحید، پہلی گواہی خدا کی ہے، پھر فرشتوں کی ہے، پھر علماء کی. تو خدا اور فرشتوں کی طرح مقدس گواہی، اللہ کی وحدت و فردت کی جو علماء دیتے قرآن، ان کو کہتے ہیں وَأُولُو الْعِلْمِ. اب اگر ایک آدمی عالم نہیں ہے لیکن موحد پکا ہے، تو اس آیت سے پتہ چلا ہے کہ وہ بھی قائمًا بالقسط کی وجہ سے علماء کی صف کا آدمی، بوجہ عقید توحید ہونے. لا الہ الا ہو، نہیں ہے معبود مگر وہ اللہ، العزیز الحکیم غالب اور حکمت والے. ان الدین عند اللہ الاسلام، انہوں نے کہا کہ ہماری مسیحیت اور یہ تو عین خدائی دین ہے. فرمایا نا، بے شک دین اللہ کے ہاں صرف اسلام ہے. ومختلف الذین اوتوا الکتاب، نہیں اختلاف کیا ان لوگوں نے جن کو کتاب دی گئی. الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم، مگر بعد اس کے کہ آیا ان کو علم زد کر کے آپس میں. ومن یکفر بآیات اللہ، جو نہ مانے خدائی فیصلے، فإن اللہ سریع الحساب، اللہ جلد حساب کرنے والا ہے.